डेली बेस्ड इंफॉर्मेशन के साथ मैं हूं हाफिज फैजान अहमद जरगर और आज हम बात करेंगे यासिर जट अलमारूफ गाजी जट से, जिन्होंने पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से अली जफर के गाने से पहले अपना एक नेशनल एंथम पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से लॉन्च किया। गवर्नर पंजाब जनाब सलीम हैदर खान साहब ने इनको मदऊ किया और इनको अप्रिशिएट भी किया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपने ये वाला गाना लॉन्च किया था पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से, तो वो एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा? एक्सपीरियंस तो अच्छा रहा है, लेकिन काफ़ी सारे दोस्तों ने कोई बैड कमेंट भी करते रहे कि यार ये आपने क्या काम शुरू कर दिया है, किस तरह का काम शुरू कर दिया, आपकी लाइफ एक अलग लाइफ थी, ये आपका ये रूप भी था, हमने देखा नहीं। तो बस व्हाट्सएप पर इस तरह की चीज़ें चलती रहती है। फैमिली के हवाले से या बिजनेस के हवाले से आपका काम क्या है? बिजनेस के हवाले से मेरा काम जो ज़राअत बियात खाद बीज का है, पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर का, ठीक है, तो मेरा असासा है और यही मेरी बैकबोन है। ठीक है, आपने गाना लॉन्च किया, गाने की वजह से देखिए ये तो एक दुनिया है ना, यहाँ पे आपको तनकीद का सामना भी करना पड़ता है और कुछ लोग आपको अप्रिशिएट भी करते हैं। लेकिन मेरा आपसे सवाल ये है कि ये गाना लॉन्च करने से पहले क्या आपने कभी शायरी की है या सिंगिंग की है, या दैट वाज द फर्स्ट टाइम? अफसर मेरा सिंगिंग में तो पहला कोई भी ऐसा सीन नहीं था कि सिंगिंग मैंने की है, करनी थी, इस तरह का इरादा भी कोई नहीं था। हाँ, अलबत्ता शायरी से मुझे लगाव था, वो आज से 20-25 साल पहले भी था कि जब मेरी लाइफ थी, कॉलेज लाइफ या इस तरह की, तो उसमें मैंने काफ़ी सारी चीज़ें उस वक्त लिखी थी और वो मेरे साथ एक कोई सहब भी हुआ। फिर मैंने चीज़ें पेंडिंग कर दी, फिर उसकी वजह से मैंने फिर आगे चीज़ों को डिलीवर नहीं किया। तो अब वक्त के साथ जो भी मौका मिला फिर प्रेजेंट किए। चैंपियंस ट्रॉफी का जो गाना था वो जिस तरह आपने रिकॉर्ड करवाया, उसके बाद आपने एक राबे राबे के नाम से एक कलाम भी जो है वो भी रिकॉर्ड करवाया, तो उसकी शायरी भी आपकी अपनी थी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, वो टोटली शायरी मेरी अपनी है। मैं जो भी चीज़ प्रेजेंट करता हूँ, देखिए अफसर मैं ये आपको एक बात क्लियर कर दूँ कि मुझे किसी चीज़ का ये नहीं है कि मैं किसी की चीज़ कॉपी करके तो उसको प्रेजेंट करूँ, ये मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि शायर जो लफ्ज़ लिखता है ना उसमें बहुत सारे उसकी मेहनत होती है, बहुत सारी उसमें उसकी मेहनत होती है। तो अगर हम किसी का कंटेंट चोरी करेंगे या किसी के कुछ लफ्ज़ चुराएंगे तो मैं समझता हूँ कि अगले बंदे का हक मारना है। चलें, शायरी तो मुझे भी समझ में आती है कि आपने शायरी की, तो आपने बकायदा अपनी वीडियोस में जो है अपनी फिजिकल जो आपकी मौजूदगी है वो भी आपने जाहिर की, तो एक्टिंग के साथ भी आपका अपना कोई खास रुझान रहा है या ये भी पहली दफा ही था? देखिए, ये मैंने पहले बताया कि मेरा उस चीज़ के साथ भी लगाव नहीं था कि सिंगिंग के साथ, इस तरह एक्टिंग के साथ भी मेरा कोई लगाव नहीं है। पिछले 15-20 साल से जो है हम शायरी भी करते आए हैं। तो चलें, ये तो 2 रिकॉर्ड्स हम अपने व्यूवर्स को दिखा भी देंगे, अभी अपने डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक भी मिल जाएगा, आपकी यूट्यूब चैनल का भी लिंक मिल जाएगा, और आपके जो 2 एंथम्स हैं, जो 2 गाने हैं और एक कलाम है, उसका लिंक भी मिल जाएगा। तो आने वाले वक्त में भी आप क्या कोई मजीद सिंगिंग की तरफ जा रहे हैं, कुछ मजीद गाने रिकॉर्ड करवाने के लिए, या दैट वाज इनफ? ये तो आगाज है, काफी 10 से 15 सॉन्ग जो है ना वो ऑलरेडी मुकम्मल है। तो ये चीज़ मेरे लिए अच्छी थी मौके की मुनासबत से, जैसे ये चैंपियन ट्रॉफी जीते, अपनी टीम को अप्रिशिएट करते हैं तो वो हमारे लिए बेस्ट होगा। जैसे 25-27 साल बाद अगर पाकिस्तान को आज़ाद मिला तो फर्दर इस तरह की चीज़ें हमने तो अपनी तरफ से पूरी एफर्ट की है। आगे जो टीम ने प्रेजेंट करना था वो तो टीम के ऊपर है। चैनल मेरा मैंने अभी रिसेंटली उसको बनाया है, उसके ऊपर आपको वो चीज़ें मिल जाएंगी इंशाल्लाह। जो भी गाने जो हैं ये रिकॉर्ड करवाएंगे वो लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप यासिर जट साहब के यूट्यूब लिंक पे विजिट कीजिए, आपको वहाँ पे इनके सारे रिकॉर्ड्स जो हैं वो भी मिल जाएंगे, और उम्मीद करता हूँ कि आपको इनकी जो शायरी है, जो इनकी गायकी है या इनकी जो अदाकारी है आपको पसंद आएगी। शायरी करते रहें। आपका शायरी में जो मुंतखब एक इंतखाब होता है वो क्या है? वो मेरे लिए खास है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास भी माशाल्लाह 3 बेटियां हैं, तो वो मैंने बेटी के ऊपर एक ना कह लेंगे बहुत ही सोच समझ के वो कुछ अल्फाज लिखे थे। बेटी के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो चीज़ें लिखी, काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हैं, लेकिन मेरी फेवरेट चीज़ है वो मैंने गज़ल लिखी है बेटियों के ऊपर। शायर जो होता है वो अपने ज़ाती तख़य्युल से चीजें लिखता है, या वो मुआशरे को देखते हुए चीजों को ऑब्जर्व करने के बाद चीजें लिखता है? आपको क्या लगता है, शायर बड़ा बरीक होता है, बड़ा हसास होता है, कैसा है?
شاعر جو بھی لکھتا ہے نا، کافی سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یار یہ جو شاعر نے چیز لکھ دی ہے یا جو چیز بول رہا ہے یا یہ چیز جو پریزنٹ کی ہے تو اس کے پیچھے اس کی سائیکی اس طرح کی ہے، تو اسی لیے اس نے اس چیز کو پریزنٹ کیا ہے۔ مطلب کہ کوئی بھی چیز بندہ لکھ رہا ہے تو وہ معاشرے کے اوپر لکھی جا رہی ہے تو بندہ سوچے گا یار اس کے اندر کیا ماحول اس طرح کا جو یہ اس کو پریزنٹ کر رہا ہے، حالانکہ اس طرح نہیں ہوتا، چیزیں اپوزٹ ہوتی ہیں۔ بندہ انٹرٹین کرنے کے لیے یا جو بندے کے اندر ہے وہ بندے نے باہر نکالنا ہے، تو وہ چیزیں جب لکھنی ہے تو وہ اپوزٹ ہوتی ہے، ہمارا معاشرہ کس طرح چل رہا ہے، تو اس کو جو چیز ہوتی ہے شاید کا پھر یہی ہوتا ہے کہ یار میں اگر کوئی چیز ایسی دوں گا تو وہ اس طرح کی چیز ہو جو ہمارے جو سننے والے سامعین ہیں ان کو پسند آئے، وہ اس طرح کی ہو، وہ اس طرح کی ہو، پھر وہ بندہ اس پہ کام کرتا ہے۔ یعنی کہ کل ملا کے کہنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کی جو شاعری ہوتی ہے یا شعراء کی جو شاعری ہوتی ہے وہ سوشل آبزرویشن کے ساتھ ریلیونٹ ہوتی ہے، وہ بندے کی ذاتی فیلنگ نہیں ہوتی۔ آپ جو چیزیں معاشرے میں دیکھ رہے ہوتے ہیں ان بہاف آف دیٹ آپ وہ چیزیں الفاظوں میں ڈھال کر جو ہے وہ ان کو کنوے کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی بالکل بالکل آپ صاحب، بالکل آپ نے صحیح الفاظ سنے ہیں۔ ایسا ہی ہوتا ہے، کوئی شاعری ہے جو مائنڈ میں آیا وہ لکھ دیا اور اس کو آپ نے ایک ترتیب دے دی ہے۔ آپ کا جو کلام ہے رب بھی رب ہے، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں اپنے ویورز کو دے دوں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کے دو بول مجھے صرف بول کر بتائیں کہ اس میں جو رب بھی رب میں جو آپ نے جو مین شاعری کی اس میں آپ کو کون سا ایک قطعہ جو ہے آپ کو پسند ہے؟ کہ کتنے سارے ہی بڑے ماشاءاللہ اچھے ہیں، ویسے دیکھیں کہ یہ چیزیں شاعر آپ نے کہا ہے کہ شاعر کس طرح لکھتا ہے، یہی ہوتا ہے کہ جب وہ چیزیں آبزرو کرتا ہے کہ یار ہمارے معاشرے میں کس طرح کے لوگ رہ رہے ہیں، کہ ماننے والے تو اللہ تعالیٰ کے ہیں لیکن وہ ان کی ڈائریکشن کیا ہے یار، ملا مفتی آدم فاضل مرشد سارے، ملا مفتی عالم فاضل پیر فقیر تے مرشد سارے، تیرا دتا کھا کے ربا وکھو وکھرے فرقے بنا کے اپنے آپ نو پیمن واندے، چھڈ جھوٹ تے بول تو سچے، ربی ربے ربی ربے رب کا کھاتے ہیں اور خود کو منوا رہے ہوتے ہیں، اور یہ واقعی ایک سوشل جو ہماری اس وقت معاشرے میں جو بات چل رہی ہے یہ اس کے اوپر اس کو جو ہے وہ ریپرزینٹ کر رہی ہے۔ بیٹی کے اوپر ایک شعر لکھے ہیں، ایک غزل پوری ایک کلام لکھا ہے، اس میں سے ایک آدھ جو ہے بیٹیوں کے بارے میں مجھے سنا۔ جی ماشاءاللہ جی، بیٹیاں ماشاءاللہ بہت پیاری ہوتی ہیں۔ دیکھیں بیٹیاں اپنے ماں باپ کی بقا کی خاطر اپنے گھر چلی جاتی ہیں تو کافی پریشانی کی حالت میں بھی جب وہ پریشان ہوتی ہیں تو وہ پریشانی اپنے ماں باپ سے کبھی بھی شیئر نہیں کرتی، آٹا گوندتے وقت بھی وہ اپنے آنسو جو ہے اس میں بکھیر کے آٹے میں گوندھ رہی ہیں، تو یہ یار یہ بیٹیوں کے ماشاءاللہ جذبات ہی الگ ہے۔ دھی ہوندی کرما والی، رب کرما والے نوں دیندا ہے، ایک پیو تا اپنی دھی نوں رانی رانی کہندا ہے۔ دھی ہوندی کرما والی، رب کرما والے نوں دیندا ہے، ایک پیو تا اپنی دھی نوں رانی رانی کہندا ہے۔ کہ چینل کا نام کیا ہے اور کتنی دیر سے آپ وہ چینل جو ہے وہ چلا رہے ہو، اور ابھی اس وقت آپ کے چینل پر آپ کے جو ریکارڈز پڑے ہوئے ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ میرا یوٹیوب چینل ہے غازی جٹ کے نام سے، اور اس چینل پہ میرے ابھی ریسنٹلی پہلے میں نے سٹارٹ کیا ہے تھوڑی دیر کہہ لیں کہ 10-15-20 دن پہلے، تو اس کے اوپر میرا جو پہلا ترانہ پریزنٹ کیا تھا ٹیم کے لیے، اپریشیٹ کیا ان کو، وہ ادھر پڑا ہوا ہے یہ کھیل دیوانوں کا، اور دوسرا اس میں یہ ربی رب جو کلام ہے یہ اس کے اوپر پڑا ہوا ہے۔ یاسر جٹ صاحب، جب آپ کی گورنر پنجاب سے ملاقات ہوئی تو آپ کی گورنر صاحب سے کس طرح کی میٹنگ رہی اور انہوں نے آپ کے ترانے کے حوالے سے آپ کو کس طرح سے اپریشیٹ کیا؟ جی بالکل ماشاءاللہ کافی اچھا انہوں نے اس بات کو سراہا کہ یار ہمارے جو معاشرے میں لوگ ہیں وہ پتہ نہیں کس طرح کام کر رہے ہیں، لیکن کام کے ساتھ ساتھ لوگوں کے اندر ایک انسانیت بھی ہے جو لوگ دکھانا شروع کر رہے ہیں، یا وہ اس طرح کا ٹائلنٹ ہوتا ہے بندے میں کہ بندے سم ٹائم اپنا آپ دکھا نہیں پاتے کہ کاروبار میں بزی ہوتے ہیں یا اپنی لائف ہے، ظاہری بات ہے ہر بندے کی ایک لائف ہوتی ہے تو بندہ اس میں کسی کو اجاگر نہیں کر سکتا، لیکن جب اس کو موقع ملتا ہے تو وہی شعر آ جاتا ہے علامہ اقبال کا کہ یہ مٹی بڑی زرخیز ہے۔ ویورز یہ تھے جناب یاسر جٹ صاحب المعروف غازی جٹ، انہوں نے اپنا پاکستان ٹرافی کے حوالے سے جو گانا تھا یہ کھیل ہے دیوانوں کا، وہاں سے اپنے سنگنگ کیریئر کا آغاز کیا اور آنے والے وقت میں اپنے مستقبل کے لیے کافی پازیٹیو نظر آتے ہیں۔ آپ کو انشاءاللہ ان کی ساری انفارمیشن ڈسکرپشن میں مل جائے گی،
اور اس گانے کے بعد گورنر پنجاب جناب سردار سلیم حیدر خان صاحب نے ان کو بلایا اور ان کو اپریشیٹ بھی کیا. یہ ہمارے شہر شرک پور شریف حلقہ پی پی 140 اور این اے 114 سے ملحقہ ایک گاؤں غازی پور کے رہائشی ہیں. تو شعراء جو ہوتے ہیں یہ بڑے بریک ہوتے ہیں اور بڑے حساس ہوتے ہیں. جن فرشتے بندے سارے اس دا بنایا ہویا سب